آمد مرحبا دلدار کی آمد آمد آقا کی آمد آمد داتا کی آمد آمد حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا جو گر چکے ہیں یہ ان کو اٹھانے آئے ہیں جو گر چکے ہیں یہ ان کو اٹھانے آئے ہیں رؤوف ایسے ہے اور یہ رحیم ہے اتنے پرتوں کو سینے لگانے آئے ہیں شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا اور انہیں خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک انہیں خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک انہیں کے قبضے میں رب کے خزانے آئے ہیں انہیں کے قبضے میں رب کے خزانے آئے ہیں جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے ہاں کریم ہے یہ خزانے لوٹانے آئے ہیں شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا اور سبھی رسولوں نے کہا اذهبوا الى غيري انا لها کہ مزدہ سنانے آئے ہیں انا لها کہ مزدہ سنانے آئے ہیں عجب کرم ہے کہ خود مجرموں کے حامی ہیں عجب کرم ہے کہ خود مجرموں کے حامی ہیں گناہگاروں کی یہ بخشش کرانے آئے ہیں کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا سرکار کی آمد آمد دلدار کی آمد آمد آقا کی آمد آمد داتا کی آمد آمد طہٰ کی آمد آمد یاسین کی آمد مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا اور سنو گے لاؤں زبان کریم سے نوری یہ فیض و جود کے دریا بہانے آئے ہیں نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری عرب کے چاند لاہد میں سرانے آئے ہیں شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا یہ کون سنہے والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا
مقبول ملت علی جناب سید احمد پاشا قادری ایم ایل اے حلقہ یاقوت پورہ کا استقبال و خیر مقدم کیا جاتا ہے. ذکر سرکار کی ایک بزم سجا لی جائے, ذکر سرکار کی ایک بزم سجا لی جائے, آئیے دولت دارین کما لی جائے. میں نہیں لالو جواہر کے طلبگاروں میں, میں نہیں لالو جواہر کے طلبگاروں میں, خاک طیبہ میرے کشکول میں ڈالی جائے, خاک طیبہ میرے کشکول میں ڈالی جائے. اور مشک و عنبر کی طرح مہکے گا سادہ پانی, بوند اگر ان کے پسینے کی ملا لی جائے, بوند اگر ان کے پسینے کی ملا لی جائے. اور انہی پہ مہربان رب غفور ہوتا ہے, انہی پہ مہربان انہی پہ مہربان رب غفور ہوتا ہے, جن کے سینے میں ذکر حضور ہوتا ہے. عاشقان شہ انبیاء درود پڑھو, درود پڑھنے سے چہرے پہ نور ہوتا ہے. آئیے میں بلا کسی تاخیر رائٹ وے ایجوکیشنل سوسائٹی کے ناطقان جناب حافظ محمد سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائے. السلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ, وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بلغ العلا كشف دجبی جمال ہی حسنت سب سے گزارش کرتا ہوں, سب مل کر باوا سے بلند کرتے پاک صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ, پڑھیے صلو علیہ وآلہ. میں برا سے ہے میرا واسطہ, تو میری لاج رکھنا میرے خدا. یہ تیرے
حبیب کی بات ہے پڑھیے صلو علیہ پڑھیے صلو سب مل کر پڑھیں صلو علیہ پڑھیے صلو سبحان اللہ گزارش کرتا ہوں جو چپلیں پہنے ہوئے ہیں پیروں سے جدا کر دیں ادب کا مقام درود پاک اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد وسلم صلوا علیه الصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الحمد باری تعالی کے چند اشعار سب مل کر ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ بڑا سرور ہوگا اللہ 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 وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا ہمیں بھی کمانے کو تیرا ستام بتایا حمد ہے اللہ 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 یہی بولے سدر والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں چھان ڈالے تیرے پائے گا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا اللہ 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 بولنا اللہ اللہ سب مل کر ساتھ پڑھیں گے تو سما بنے گا سب مل کر ساتھ پڑھیں اللہ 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 تمہیں حاکم برایا تمہیں حاسم عطایا تمہیں حاکم برایا اللہ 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 اللہ
اللہ